बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 20 जून 2026 हफ्ते का दिन। पिछले कुछ दिनों से इमरान खान के साथ बरह रास्त मुज़ाकरात होते हैं। उनको अडयाला से इस्लामाबाद रावलपिंडी में मुंतकिल किया गया। वहाँ पर उनकी दो अहम तरीन शख्सियत के साथ मुलाकातें होती हैं। पॉलिटिकल ट्रीटमेंट हुआ, यानी कि हॉस्पिटल में उनको ट्रीटमेंट के लिए मुंतकिल नहीं किया गया, बल्कि पॉलिटिकल मुलाकातों के लिए इमरान खान को पिंडी में आई ट्रस्ट हॉस्पिटल में लाया जाता है, जिसमें इमरान खान से बहुत सारे ऑप्शंस पर बात हुई है। लेकिन खबर अब बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अब जो खबरें आ रही हैं, आर या पार, फांसी का फंदा या फिर डील। इमरान खान को फैसला कुन डील जो है वो ऑफर कर दी गई है। ये फैसला कुन डील किसके जरिए इमरान खान को ऑफर की गई और इस डील में कौन कौन सी शराइत इमरान खान के लिए तैयार की गई हैं और उस पर इमरान खान का क्या जवाब सामने आया है। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, बड़ी दिलचस्प किस्म की सूरत हाल, यानी कि खेल अपने हतमी मरहले में दाखिल हो गया। इससे पहले कहा गया कि इमरान खान को 1 2 3 4 डील्स ऑफर हुई हैं, लेकिन अब यह कहा जा रहा है कि ये आखिरी डील होगी। इसके बाद फिर आर या पार हो जाएगा। अगले चंद घंटों में क्या होने जा रहा है, इस हवाले से तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो ईरान अमेरिका की एक डील के हवाले से खबर थी कि इनके दरमियान मुआहिदा तय पाया, जंग बंदी हो गई, आबनाए हरमज खुल गई। डोनाल्ड ट्रंप के बयानात, उन्होंने कहा कि अगर ईरान ने हमें धोखा दिया तो हम फिर हमला कर देंगे। यानी कि ट्रंप जो है वो ब्लैकमेलिंग के जरिए ईरान को टेबल की मेज पर लाना चाहते थे, लेकिन ईरान इस जंग के अंदर जो है फातेह डिक्लेयर हुआ। और पाकिस्तान, शहबाज शरीफ साहब का दौरा जो है वो स्विट्जरलैंड था और पाकिस्तान के बहुत सारे सहाफी वहां पर 5 स्टार होटल में जाकर उन्होंने रहना शुरू कर दिया कि हम यहाँ पर इसको कवर करेंगे। लेकिन फिर शहबाज शरीफ का वो दौरा मनसूख हो जाता है, जेडी वेंस वहां पर नहीं आते। ईरान और अमेरिका के दरमियान वो जो वेन्यू है वो उस पर अभी तक मुज़ाकरात मनसूख हो चुके हैं। अब खबर यह है कि आज मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो ईरान पहुंचे हैं और ईरान पहुंचते ही जंग बंदी के डील के जो अगला मरहला है उसके मुतालिक वो अपनी अहम तरीन मुलाकातें करेंगे। तो मोहसिन नकवी साहब जो वज़ीर दाखिला हैं, जिनको अंदरूनी मामलात को देखना था, पाकिस्तान के इंटरनल सूरत हाल को देखना था, सिक्योरिटी की सिचुएशन को देखना था, लेकिन वो उसको नहीं देख रहे। वो ईरान अमेरिका की जो डील है वो उसको आगे आकर देख रहे हैं। उसकी असल वजह क्या है? देखिए, यहाँ पर क्रेडिट का बात आ गई थी कि हुकूमत कह रही थी कि ये जो डील है ये वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने करवाई है, ये शहबाज शरीफ की दुनिया भर के अंदर चर्चे हैं, ये उनकी फॉरेन पॉलिसी है, सब कुछ आपके सामने था। लेकिन यहाँ पर फॉरेन मिनिस्टर कहां पर है? इसहाक डार का काम बनता था ईरान का दौरा करना, या फिर जो है वो ईरान अमेरिका डील के अंदर उनके मुआहदे के अंदर अब अहम तरीन रोल प्ले करना। इसहाक डार साहब तो यहाँ पर लाइल में, इसहाक डार डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं और वज़ीर खारजा भी हैं। अब ये नून लीग के बंदे हैं, मोहसिन नकवी साहब इस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं। अब यहाँ पर जब क्रेडिट की बात आ जाती है तो इसका मतलब है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मरी जो हैं वो अपना क्रेडिट किसी और को नहीं देंगे, और ये उनको क्रेडिट जाता है कि उन्होंने जंगबंदी की है, और उनको ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने ये मुआवजा करवाया। अब हुकूमत के पास कुछ नहीं है। हुकूमत को यहाँ पर पैगाम दे दिया गया कि जनाब, तुम्हारी औकात इतनी सी है कि तुम अच्छे बच्चे और अच्छे बच्चे बनकर काम करो, और मोहसिन नकवी साहब इज लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट। दूसरी जानिब एक और आपको खबर देना चाहता हूं कि आजाद कश्मीर के अंदर इंतखाबात आ रहे हैं और नून लीग ने 45 में से 37 हलकों के अंदर जो है अपने उम्मीदवारों को टिकट जारी कर दिए हैं, और 8 उम्मीदवारों के जो टिकटों का ऐलान है आइंदा 2 रोज के अंदर जो है वो किया जाएगा। क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन की सूरत हाल भी आपके सामने है कि वहां पर भी मैच फंस चुका है। तो नय्यर बुखारी साहब जो है उनकी यहाँ पर स्टेटमेंट आई है, उन्होंने कहा गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी का रास्ता रोकने की कोशिश की जा रही है, मामलात आइन के मुताबिक जो है वो नहीं चल रहे। यानी कि पीपल्स पार्टी नून लीग के दस्तों की रवा है, नून लीग जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के दस्तों की रवा है। अब सूरत हाल यकसर तौर पर तब्दील आपको होती हुई दिखाई दे रही है। फैसल बाडा साहब की भी अब सियासत के अंदर एंट्री हो गई है और वो भी बड़े बड़े इशारे जो है आपको देते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इस सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा गया कि आप बजट मंजूर करवाएं 1 साल का। ये एक डील ऑफर हुई, हम आपकी इमरान खान से मुलाकात करवा देंगे। अब देखते हैं कि इमरान खान की मुलाकात होती है या नहीं होती। लेकिन इस हवाले से आर या पार, फांसी का फंदा या डील का मामला, फैसला कौन डील इमरान खान को ऑफर कर दी गई है। ये डील किसके जरिए ऑफर हुई, ये डील क्या है, मैं आपके सामने एक खबर रखना चाहता हूं। नजब सेठी साहब ने एक बहुत बड़ा दावा किया है, बहुत बड़ा क्लेम है उनका। उन्होंने कहा कि मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त गौर से बात सुन लें, वो वक्त दूर नहीं है कि फिर खान साहब को एक मौका मिलेगा कि कोई गल कर लो,
چپ کر کے بیٹھ جاؤ اور اپوزیشن میں آرام سے کام کرو. یہ کہا گیا کہ چپ کر کے بیٹھ جاؤ, اپوزیشن میں آرام سے کام کرو, یعنی کہ آپ کو بنی گھرا شفٹ کر دیا جائے گا, یا آپ 2 سال کے لیے سیاست سے دور ہو جائیں, پولیٹیکل ایکٹیویٹیز نہ کریں, یا آپ اپوزیشن میں بیٹھ جائیں, چپ کر کے کام کریں. اور 2 سال کا وقت ہے, یہاں پر قومی حکومت بھی سامنے آ سکتی ہے. 2029 یا 2030 میں اگلے الیکشنز ہوں گے, ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں کہ آپ کو ایک موقع مل جائے گا. یہ آفر پہلے بھی خان صاحب کو ہوئی تھی, لیکن خان صاحب کہہ رہے تھے کہ فوری طور پر ہوں. عمران خان کہہ رہے ہیں کہ فوری طور پر الیکشنز ہوں, میں ایسے باہر نہیں آؤں گا. یہ عمران خان کی اس ڈیل پر جواب تھا. اور کہا گیا آگے کہ لیکن ایک موقع اب بھی ہے, اب پھر موقع ملے گا. اب کیا خان صاحب کو کچھ سمجھانے والا ہے کہ آپ کی جو پالیسی ہے وہ فیل ہو گئی ہے اور آپ اپنی پالیسی کو تبدیل کریں. آپ جو ہے انہوں نے کہا کہ آپ سمجھتے تھے کہ پاکستان اور کمزور ہو جائے گا, پاکستان تو بحران سے نکل آئے. بھائی آپ کون سے بحران کے, آپ کون سے پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں؟ یعنی کہ اندازہ کریں کہ پاکستان کے ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر ایسا لگتا ہے, ان کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ جیسے میں یورپ میں رہ رہا ہوں, جیسے میں پیرس میں رہ رہا ہوں, کہ میرے ہیومن رائٹس جو ہیں وہ سلب نہیں ہو رہے. یعنی کہ میں کسی بھی عدالت کے اندر جاتا ہوں تو مجھے انصاف مل رہا ہے. مجھے پاکستان میں دیکھ کر ایسا لگتا ہے یعنی کہ سی سی ٹی یہاں پر 9 سال کی بچی کو مار دیتا ہے, پھر کہتا ہے کہ سی سی ٹی نے سیلف ڈیفنس کیا ہے. میں پاکستان میں رہتا ہوں, یہاں پر پاکستان بحران سے نکل گیا. یہاں پر آپ جو ہیں اپنے ملک میں ریونیو شارٹ فال آ گیا, آپ کے ملک میں پیسہ اکٹھا نہیں ہو رہا, تو آپ نے لیویز کی مد میں لوگوں کی جیبوں پر ڈاکہ مارا, خربوں روپے اکٹھا کیا. میں ایسے ملک میں رہتا ہوں جناب, میں ایسے ملک میں رہتا ہوں جو بحرانوں سے نکل چکا ہے, کہ جہاں پر جب آپ کے پاس کچھ نہیں رہتا تو آپ پیٹرول کی قیمتیں بڑھا کر عوام کی جیبوں پر ڈاکہ مارتے ہیں. یعنی کہ پاکستان تو بحران سے نکل گئے. نجم سیٹھی صاحب, آپ کون سے ملک میں رہ رہے ہیں؟ آپ یورپ کی بات کر رہے ہیں, آپ انگلینڈ کی بات کر رہے ہیں, آپ آسٹریلیا کی بات کر رہے ہیں, آپ انڈیا کی بات کر رہے ہیں. آپ سے تو افغانستان آگے ہے. جتنی پاکستان کی کرنسی جو ہے وہ اوپر ہے, یعنی کہ پاکستان کا اگر آپ پاسپورٹ انڈیکس کی رینکنگ دیکھیں تو ہم جنگ زدہ ممالک کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. نجم سیٹھی صاحب, میں اس پاکستان کے اندر رہتا ہوں, آپ اس پاکستان میں غریب پاکستان کی بات کریں. یہ جو ہے وہ جو الیٹ ہے, جو اشرافی ہے اس ملک کی, اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان بحرانوں سے نکل گئے. شرم آنی چاہیے آپ کو یہ پاکستان کے ٹیم چینل کے اوپر بیٹھ کر بات کرنے کی. تو خیر انہوں نے کہا کیا تھوڑا کمپرومائز کر لیں, میں پاکستان کی سیاست میں بات کرنا چاہوں تو عمران خان کو کمپرومائز کرنا چاہیے ملک کے وسیع تر مفاد کے اندر. میں بھی یہ بات کرتا ہوں کہ آپ بیٹھ کر بات کریں, آپ کو جیل کے اندر رہ کر, یا آپ 3 سال 3.5 سال ہو گئے آپ کو جیل میں, 4.5 سال سے آپ ایک بڑا مشکل وقت ہے عمران خان کے اوپر, مشکل وقت سے وہ گزر رہے ہیں, اور پھر مارے بھی کھا رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے. ان کی پارٹی کو کھوڑے لگا دیا, ان کے ورکرز کو جیلوں میں ڈال دیا, ان کی اے ٹیم, بی ٹیم, سی ٹیم, ڈی ٹیم, سب کو میدان سے باہر نکال دیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ قوم تو باہر نکل نہیں رہی, اس قوم نے باہر نکلنا بھی نہیں ہے. آپ جو سوچ رہے تھے کہ انقلاب آئے گا, وہ اس ملک میں نہیں آنے والا. اس عوام کے ساتھ انقلاب آپ نہیں لا سکتے. سوری ٹو سے انفارچونیٹ سچویشن ہے. ابھی بھی سہیل افریدی کال دے 1000-1500 سے اوپر اڈیالہ کے باہر کو بندہ جاتا نہیں ہے. تو یہاں پر کمپرومائز کرنا پڑے گا, نظام کو بھی کمپرومائز کرنا پڑے گا, عمران خان کو بھی کمپرومائز کرنا پڑے گا. نجم سیٹھی صاحب نے مزید کہا کہ میرا خیال ہے کہ عمران خان سے ان کی ٹیم کی ملاقات ہو جائے گی. میری پیشن وہ یہی ہے کہ بہت جلد ملاقات ہو جائے گی. تو ہونی ہے, اب تو بجٹ پاس ہو گیا, اور بجٹ پاس ہونے کے لیے عمران خان سے ملاقات رکی گئی تھی کہ باہر آ کر کوئی ایسی, یہ تو پی ٹی آئی کے لوگ خود چاہتے ہیں, پی ٹی آئی کے لوگ خود چاہتے ہیں کہ ہماری عمران خان سے ملاقات نہ ہو, کیونکہ باہر آ کر ہمیں ان کا پیغام پہنچانا پڑتا ہے. پھر اگر نہ پہنچائے پھر پی ٹی آئی کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ لتاڑتی ہے. تو یہ خود پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں نے ملاقاتیں بند کروائی ہیں, حلیمہ خان کی بھی اور اپنی بھی. یہ بھی آپ کو میں خبر دے رہا ہوں. آگے جناب انہوں نے کہا کہ خان صاحب آپ کی مزاحمت کی پالیسی جو ہے وہ بالکل فیل ہو گئی ہے, آپ کو موقع ملے گا 2029 کے اندر انتخابات ہوں گے, آ جائیں بات کر لیں. یاسر حسین صاحب یہ سنو نیوز کے صحافی ہیں, پشاور سے ان کا تعلق ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان سے مذاکرات اس بار براہ راست کیے جا رہے ہیں, اس سے قبل سپٹمبر 2025 پھر مارچ 2026, لیکن خاطر خواہ کامیابی اس بنیاد پر نہیں مل پائی کہ پارٹی کے 2 اہم اراکین اپنا رونا رو رہے تھے, لیکن 11 جون کی رات کو ہونے والے مذاکرات مثبت رہے. یہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. یہ جو نجم سیٹھی صاحب نے رام لیلا سنا دیا نا, یہ پاکستان کی سیاست میں ایسا ہونے والا نہیں ہے, کیونکہ اس حکومت کو گھر جانا ہے. حکومت فیل ہو گئی ہے, معاشی اعتبار سے پاکستان کو تباہ کر دیا ہے, اور معاشی پلان حکومت کے پاس نہیں ہے. فائنینشیل پلان ان کے پاس صرف یہ ہے کہ جب آپ کے پاس ملک میں پیسہ ختم ہو جائے آپ نے پیٹرول بڑھا دینا ہے, صرف. اس کے علاوہ ان کے پاس نہ ملک میں انویسٹمنٹ آ رہی ہے, نہ ملک میں فارن انویسٹمنٹ ہے, نہ انٹرنل انویسٹمنٹ ہے. ابھی ٹیلی نار کی کمپنی پاکستان کو چھوڑ کر چلی گئی ہے, اور وہ ایزی پیسہ جو ہے اس کو بھی وہ بیچنے کا سوچ رہے ہیں. اس کے لیے بھی انہوں نے اپنی کمپنی کی خدمات جو ہے حاصل کر لی ہیں.
تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نجم سیٹھی صاحب، آپ کسی اور چیزوں کے اندر رہ رہے ہیں، لیکن آج ایک اور پیغام خان کو دیا گیا، 10 سال قید، بھاٹا ریٹ کے اوپر سزا دی گئی ہے۔ 9 مئی کیس تھا، یاسمین راشد، محمود رشید، عمر چیمہ اور اعجاز چودھری جو ہے ان کو 10 سال قید کی سزا دی گئی ہے، اور شاہ محمود قریشی ان کو بری کر دیا گیا ہے۔ اب شاہ محمود قریشی صاحب کو بری کرنے کا کیا فائدہ جب وہ جیل کے اندر ہے؟ بری کرنے سے صرف یہ لیجیٹیمیسی حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی کو ہم نے سزا اس وجہ سے نہیں دی کہ وہاں پر موجود نہیں تھے، یہ لوگ گراؤنڈ کے اوپر موجود تھے تو لہٰذا ہم نے سزا دے دی ہے، تو 9 مئی تو ہوا ہے۔ تو بیسیکلی یہ چیزوں کو ڈیفینڈ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ تو یہ 10 سال قید بھٹا ریٹ پر ہوئی ہیں، تو آپ کو یہاں سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ یہ بھی پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ جناب اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو آپ کو بھی اسی طرح سزائیں ہوں گی، اور پھر اڈیالہ سے کہیں اور جناب آپ کو منتقل کیا جائے گا۔ مچ جیل بھی کنسیڈر ہے، انڈر کنسیڈریشن ہے کہ اگر عمران خان بات نہیں مانتے تو خیر ملاقاتیں جو بیک ڈورز کے اوپر ہو رہی ہیں وہ مثبت ہو رہی ہیں، اور اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ جو ہے وہ نکلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل میں آپ لازمی طور پر خیال رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔